پہلی نظر کچی عمر بے باک سی وہ حرکتیں پیار کی فرمائشیں وہ چاہتے ہیں وہ منتیں یاریاں بچپن کی وہ سرارتوں میں محبتیں بھینچ کر باہوں میں تن جانا تنک جانا تیرا وہ میری گستاخیاں اور باہوں میں بھر جانا تیرا گھورنا مجھ کو کوئی دیکھے تو ڈر جانا تیرا بڑھتے خود کو دیکھ کر خود سے ہی شرمانا تیرا دوستیاں بچپن کی اب محبتوں کی جوانیاں برسوں کتابوں میں دبی پھولوں سے کھلتی کہانیاں بعد برسوں مل گئی ٹھٹکی ہوئی خاموشیاں برسوں تھمی تنہائیاں برسوں دبی خاموشیوں میں ایک بلا کا شور تھا اوف نظروں کی کسک جس کے ہوئے الفاظ وہ مل کے اس سے یوں لگا مل کے اس سے یوں لگا یہ وہ نہیں کوئی اور تھا وہ الہر سی لڑکی یا جادوگری تھی دیوانے کی باتوں میں جو آ گئی تھی ساخوں سے چھنتی ہوئی چاندنی میں نہائے ہوئے جھرنوں کی روشنی میں میرا ہاتھ تھامے ہوئے بادیوں میں مجھے اوڑھے چلتے ہوئے سردی میں کہا تھا یہ دامن کبھی بھی نہ چھوٹے کبھی بھی نہ ہم ایک دوسرے سے روٹیں وفا کا دلوں نے جلایا دیا تھا مجھے لے کے باہوں میں وعدہ کیا تھا کہا تھا کہ ہم سارے غم بانٹ لیں گے کہا تھا یہیں بس کے دن کاٹ لیں گے مگر سات پھیروں سے بدلی کہانی لگائیوں لگائیوں کہیں چھوڑ آئے جوانی مجھے دیر یا سویر سے اسے الوداع کہنا ہی تھا مجبوریوں کی لمبی قطار تھی کہیں ہم کو بھی لگنا ہی تھا چل چھوڑ سب کہیں اور چل میری زندگی تو جرا بحل بے حال رہ کے بھی تجھے کیا ملا حد عمر کے اب اس طرف تجھ کو مجھے جینے کا حق دینا ہی تھا تھا تباہیوں کا میں منتظر مجھے در بدر ہونا ہی تھا ان آنکھوں میں جو خمار تھا دوا زہر یا جام تھا میرے حق میں تھا یہی لازمی لبریز ہو کے چھلکنے تک ان سمندروں میں اترنا ہی تھا بڑی مختصر ملاقات تھی پر سلسلہ چلنا ہی تھا کہانیاں بننی ہی تھی میرا رہ گزر ہونا ہی تھا تھا تباہیوں کا میں منتظر مجھے در بدر ہونا ہی تھا ہم جان تھے جانے من تھے کبھی آپ کے اب پرانی پڑی جان پہچان ہے بھولی بسری محبت کی ہم یاد ہیں گزرے سالوں سے بجھتی ہوئی آگ ہے یہ معصومیت کا ہنر ہے خاصیت آپ کی جس کے چلتے میرے سر سارے الزام ہیں دوست دشمن میں کچھ بھی نہیں آپ کا رشتے میں آپ میرے گنہگار ہیں